تو गाइस फाइनली दरगाह शरीफ में मैं पहुंच चुका हूं और आप देख सकते हो कितना खूबसूरत प्यारा मंजर है माशाल्लाह। तो आप देख सकते हैं कि आज मैं आप लोगों को ये बताने आया हूं कि अजमेर शरीफ दरगाह में लंगर आम तो जारी और सारी रहता ही है, और आज न्यू ईयर के मौके पर किस तरीके से लंगर आम जारी है और लंगर की क्या अहमियत है। तो आज मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि लंगर की क्या अहमियत है और लंगर यहाँ पे अजमेर शरीफ दरगाह में सुबह शाम नवाज ये जितने भी गुलाम आशिक चाहने वाले आपकी बारगाह में हाजिर हैं, आपके पीरो मुर्शिद के सदक़े में इन सब के दीन दुनिया सब बेहतर फरमाई। गरीब नवाज इनके घरों में अपने दरबार की बरकतें और रहमतें अता फरमाइए। दिल के हर दाग को एक फूल बना दो ख्वाजा, मेरी फरियाद को मकबूल बना दो ख्वाजा। गरीब नवाज बादशाह मोइनुद्दीन बादशाह बाबा गुलाम उनको सेहत कामिला अता फरमाइए। तो इस्लाम में लंगर की वो इम्पोर्टेंस है कि इस्लाम की पहली दावत का आगाज भी लंगर से हुआ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त मिस्टर खान। तो फाइनली आज का ब्लॉग मेरा ये है कि आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अजमेर शरीफ दरगाह पे आप लोग लंगर आम तो देखते हैं और लंगर खा के भी जाते हैं, सुबह शाम यहाँ पे लंगर बढ़ता है माशाल्लाह। पर आज आप लोगों को ये बताऊंगा कि इस लंगर की अहमियत क्या है और इस लंगर की इम्पोर्टेंस क्या है, तो ये जानकारी करके बताऊंगा और सैयद फजल मोहन चिश्ती साहब से। तो चलो चलते हैं, कैमरा घुमाते और आपको नज़ारे कराते हैं दरगाह शरीफ का आज का माहौल क्या है और आपको लंगर के बारे में बताते हैं कि लंगर बांटने का मकसद क्या है। यहाँ सुबह शाम जो लंगर बढ़ता है इसका मकसद क्या है बांटने का। तो चलो चलते हैं। तो गाइस फाइनली आप लोग देख सकते हो ये हम लोग 16 खंबा पे आ चुके हैं, जानी 16 खंबा की गली। तो हम लोग 10 नंबर गेट से एंट्री ले रहे हैं, आप देख सकते हो। और आप लोग जब 10 नंबर गेट पे आएंगे तो माशाल्लाह आप लोग यहाँ पर देखेंगे सबसे ज़्यादा जो अजमेर की फ़ेमस चीज़ें हैं जैसे कि तस्बीहां, अंगूठियाँ, इतर, यहाँ पे लोभान, तो आपको हर एक चीज़ यहाँ पे 10 नंबर गेट पे आपको मिल जाएगा। तो आप लोगों को खाने की होटल भी यहीं पर पास में ही है, तो आप लोगों को किसी चीज़ की भी परेशानी नहीं होगी। टोपी जो अजमेर की सबसे ज़्यादा फेमस होती है, यहाँ पर आपको टोपी भी मिल जाएगी। तो देख सकते हो ये 16 खंबा आप कहलाते हैं, 10 नंबर गेट है ये। तो आज का माहौल आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह, कितना खूबसूरत प्यारा मंजर है। और गरीब नवाज सरकार की चौखट यूँ ही सादो आबाद रहती हैं। और अभी आज रात से ही नया साल लग जाएगा, तो नए साल के मौके पे किस तरीके का माहौल है ये दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ये देख सकते हो गरीब नवाज सरकार की बारगाह से नए साल के मौके पर भी आप लोग ज़ायरीनों के लिए दुआ होती है। और आज भी जो दुआ होगी आप लोगों को दुआ भी सुनाएंगे। जो अभी लंगर होने जा रहा है, जो लंगर हो रहा है वो लंगर भी आपको दिखाएंगे, लंगर का इम्पोर्टेंस भी बताएंगे आपको। क्योंकि आप लोग कई बार अजमेर शरीफ में आते हैं, दरगाह में आते हैं, लंगर आपको मिलता है और आप लोग लंगर खा के चले जाते हैं, पर ये नहीं सोचते हैं कि लंगर कौन करा रहा है, किस मकसद से करा रहा है और इस लंगर की इम्पोर्टेंस क्या है। आज हम यही आपको बताएंगे। क्योंकि अजमेर शरीफ बारगाह ऐसी बारगाह है कि आपने कई बार सुना होगा कि इस बारगाह में लोग भूखे तो आते हैं पर भूखे जाते नहीं हैं, भूखे उठते हैं पर भूखे सोते नहीं हैं। ये बारगाह ऐसी है माशाल्लाह। तो आप देख ही सकते हैं यहाँ का कितना खूबसूरत प्यारा मंजर है। और ख़ास करके न्यू ईयर के मौके पे जितने कि मुंबई बड़े बड़े शहरों में लोग, जैसे कि आपने देखा होगा कि अपने अपने शहरों में बनाते होंगे, पर ज़्यादातर लोग यहाँ पे अजमेर शरीफ में न्यू ईयर के टाइम पे आते हैं। चाहे जितने भी मुंबई हो, दिल्ली हो, कोलकाता हो, चेन्नई हो, हर जगह से लोग अजमेर शरीफ दरगाह में आते हैं और न्यू ईयर के मौके पे यहीं पे नया साल मनाते हैं। क्योंकि ये इनका मानना ये रहता है कि अजमेर शरीफ दरगाह में हम लोग नया साल बनाएंगे तो इंशाअल्लाह गरीब नवाज सरकार की चौखट हमसे छिनेगी नहीं, छूटेगी नहीं। हम यहाँ पे आते रहेंगे और जब तक हम जिंदा हैं जब तक हम आते रहेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे महफिल समा होती है, कवाली होती है, शाम को रोशनी की दुआ होती है। जब तो माहौल तो और भी खूबसूरत हो जाता है। जब शाम को यहाँ की रोशनी की दुआ होती है वो दिल को छू जाती है, क्योंकि मैं खुद सुनने जाता हूँ पर्सनली। यहाँ की रोशनी की दुआ बहुत खूबसूरत दुआ होती है माशाल्लाह। और ख़ास करके जो ज़ायरीन यहाँ पर आते हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं यहाँ पे, तो उनको बहुत सुकून मिलता है। जब अजमेर शरीफ बारगाह में आते हैं वो ज़ियारत करते हैं, ज़ियारत करने के साथ साथ जब 5 वक्त की यहाँ पर नमाज़ पढ़ते हैं तो उनको एक दिली सुकून मिलता है। और यहाँ पे कवाली होती है, जो महफिल समा होता है, उसको सुन के तो दिल वैसे ही बग हो जाता है माशाल्लाह, अच्छा लगता है, सुकून मिलता है। और यहाँ पर फजर की अज़ान,
فجر میں جب دروازہ کھلتا ہے تب یہاں کے جو خادم حضرات ہیں وہ دعا کرتے ہیں، تب بھی کتنا خوبصورت منظر ہو جاتا ہے۔ السلام علیکم حضرت، تو ہم آپ سے جاننا چاہیں گے لنگر کی کیا امپورٹنس ہے؟ اسلام میں لنگر کی وہ امپورٹنس ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اعلان نبوت فرمایا، لنگر کا اہتمام ہوا۔ شیب ابو طالب علیہ السلام نے سب لوگوں نے دعوت کھائی، جس کو دعوت ذوالعشیرہ کہتے ہیں، جو 10 دن میں ایک عشرے میں 3 بار ہوئی۔ دعوت ذوالعشیرہ میں تمام لوگوں نے کھانا کھایا۔ اس کے بعد میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا۔ تو اسلام میں لنگر کی وہ امپورٹنس ہے کہ اسلام کی پہلی دعوت کا آغاز بھی لنگر سے ہوا۔ تو یہ دسترخوان امام حسن علیہ السلام جو حضور سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں لگتا ہے، یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام جو زندگی بھر کھلاتے ہوئے آئے ہیں، اور انہی کے چشم و چراغ حضور سرکار غریب نواز جو ہندوستان تشریف لائے، اور آپ نے ہمیشہ سب کو کھلایا، اور آج بھی 850 سال سے فیضان حسین ابن علی جاری و ساری ہے، اور امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان سے تمام لوگ فیضیاب ہیں۔ تو دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ، یہ آپ جھالنے کی طرف دیکھ رہے ہیں جہاں پہ بڑا تاجیہ کو رکھا جاتا ہے، وہیں پہ لنگر عام ہوتا ہے، یہیں پہ حضرت کی گدی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ لنگر عام ہو رہا ہے ماشاءاللہ۔ تو یہاں پہ جتنے بھی زائرین آئے ہوئے ہیں ان کو لنگر بیٹھا کے کھلایا جا رہا ہے۔ تو ابھی جو لنگر میں جب لنگر بانٹنے سے پہلے جو دعا ہوتی ہے، پہلے آپ لوگوں کو میں دعا سنوا دیتا ہوں۔ الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ الفاتحة۔ بحضور پاک سرور کائنات، خاص خلاصہ موجودات، افضل المخلوقات، سید المرسلین، خاتم النبیین، رسول رب العالمین، حبیب الہ، طبیب علت گناہ، احمد مجتبی، حضرت محمد رسول اللہ باصفا صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سلطان الصالحین، برہان العاشقین، تاج المقربین والمحققین، بندگی قطب الاقطاب، حضور خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری سم الاجمیری قدس اللہ، جمیع آل و اولاد، مائے والدین شریفان، مریدان، خاندان چشتیہ، قادریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، بطفیل حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا حضور سرکار غریب نواز، یہ حقیر نظم غلاموں کی جانب سے آپ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں، پنج تن پاک کے صدقے میں قبول فرمائیے۔ غریب نواز، یہ جتنے بھی غلام عاشق چاہنے والے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، آپ کے پیر و مرشد کے صدقے میں ان سب کے دین دنیا سب بہتر فرمائیے۔ غریب نواز ان کے گھروں میں اپنے دربار کی برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائیے۔ جو دعائیں التجائیں لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، پنج تن پاک کے صدقے میں ان کے دینی و دنیاوی تمام مقاصدوں میں کامیابی عطا فرمائیے۔ اس لنگر کے، اس دسترخوان کے صدقے میں ان کے دسترخوان کو وسیع رکھیے۔ غریب نواز سب کے رزق میں، کاروبار میں، روزی روزگار میں برکت و ترقی عطا فرمائیے۔ یا معین احمد مرسل کی رسالت کے لیے، یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے، یا معین حیدر و صفدر کی ولایت کے لیے، یا معین شبر و شبیر کی عظمت کے لیے، دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ، میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ۔ غریب نواز بادشاہ محی الدین بادشاہ بابا غلام ان کو صحت کاملہ عطا فرمائیے۔ غریب نواز اس سلسلے کو ہر نظر بس سے محفوظ رکھیے۔ غریب نواز پونا میں فیضان میاں غلام غریب نواز ہر قدم پر رہنمائی فرمائیے۔ جتنے بھی مریدین، جتنے بھی عاشقین، جتنے بھی چاہنے والے ہیں، سب کی رضا خوشائی فرمائیے۔ خیر وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی نبینا محمد آلہ اہل بیتہ و اصحابہ ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ۔ تو حضرت سے ایک چیز اور ہم جانکاری کر لیتے ہیں کہ حضرت آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اجمیر شریف میں صبح شام، اجمیر شریف درگاہ میں صبح شام یہ لنگر ہوتا ہے، تو یہ صبح شام کیوں ہوتا ہے؟ اس کا کیا مقصد کیا ہے لنگر صبح شام کرانے کا؟ جی ہمیں بتائیے۔ دیکھیے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دین دیا، جو اسلام دیا،
وہ محبت، انسانیت اور مساوات کا پیغام دیا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف زبان سے کلمہ نہیں پڑھایا ہے، بلکہ اپنے کردار سے وہ پریکٹیکل کر کے لوگوں تک وہ میسج دیا کہ اپنے آپ لوگوں نے جب وہ تمام باتیں دیکھیں اپنی آنکھوں سے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، شفقت، تو اپنے آپ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لوگوں نے کلمہ پڑھا۔ اور اسلام میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تعلیم دی ہے، یہ میسج دیا ہے کہ اگر آپ کے گھر کے پاس میں آپ کا پڑوسی اگر بھوکا سوتا ہے اور آپ خود پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہو تو تم میری امت میں سے ہی نہیں۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیمات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام یعنی آپ کی آل کی بارگاہ سے وہ میسج 1400 سال سے آج تک جاری ہے، اور انشاءاللہ تا قیامت تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ میسج، یہ پیغام انسانیت، محبت اور مساوات کا لوگوں تک پہنچتا رہے گا۔ اور جہاں تک بات اس لنگر کی ہے، اس دسترخوان کی ہے، تو یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مدینہ منورہ میں محلہ بنی ہاشم ہے، جہاں پر دسترخوان امام حسن علیہ السلام لگتا ہے، کیونکہ امام حسن علیہ السلام کا دسترخوان وہ ہے جو کبھی بڑھایا نہیں جاتا تھا۔ آپ کے امامت کے وقت امام حسن علیہ السلام کا وہ وسیع دسترخوان تھا کہ جہاں پر بیٹھنے کے بعد کوئی بھوکا پیٹ نہیں اٹھتا تھا۔ تو وہی دسترخوان جتنے بھی اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے روزے ہیں، ہر جگہ وہ دسترخوان ملے گا۔ ٹھیک اسی طرح ہندوستان میں حضور سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں یہ دسترخوان لگایا جاتا ہے، اور اس دسترخوان سے یہ جو لنگر مل رہا ہے یہ صرف پیٹ تو بھرتا ہی ہے، لیکن یہ صرف کھانا نہیں ہے، یہ ہر مرض کی دوا ہے۔ اور جو لوگ یہاں پر حاضر ہوتے ہیں، کوئی تکلیف لے کے حاضر ہوتا ہے، کسی کو کوئی بیماری ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، تو وہ تبرک کے طور پہ، دوا کے طور پہ اس لنگر کو کھاتا ہے، اور اللہ رب العزت غریب نواز کی وصالت سے، پنجتن پاک کی وصالت سے اس کو شفا عطا کرتا ہے۔ تو یہ دسترخوان، یہ لنگر اس لیے ہوتا ہے کہ لوگ اس سے فیض یاب ہوں، اور الحمدللہ غریب نواز کے دربار میں کوئی ایسا لمحہ نہیں ہوتا ہے کہ جب کوئی یہاں پر آئے اور وہ بھوکا چلا جائے۔ تو یہ سب سے بڑی تعلیم ہے، یہ سب سے بڑی سیکھ ہے اسلام کی اور انسانیت کی۔